بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. اب کہہ دیجئے کہ اے کافرو نہ میں عبادت کرتا ہوں اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں اور نہ میں عبادت کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کر رہا ہوں. تمہارے لئے تمہارا دین ہے اور میرے لئے میرا دین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. کہہ دیجئے کہ وہ ذات پاک ہے جس کا نام اللہ ہے ایک ہے. وہ معبود برحق بے نیاز ہے, نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا اور نہ اس کے برابر کا کوئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. کہہ دیجئے کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں اس کی مخلوق کے شر سے اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ آ جائے اور گروہ میں دم کرنے والیوں کے شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. کہہ دیجئے کہ میں پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے رب کی, لوگوں کے بادشاہ کی, لوگوں کے معبود کی, اس کے شر سے جو وسوسہ ڈالے اور چھپ جائے, جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے جنات میں سے اور انسانوں میں سے.